अस्सलाम वालेकुम गाइस मैं हूं मोहम्मद रफ़ीक और आप देख रहे हैं मोहम्मद रफ़ीक इन्फो चैनल। तो मेरे भाइयों, नेटवर्क मार्केटिंग के बारे में आज दूसरी किस्त लेकर हाज़िर हुआ हूं। उम्मीद है कि आपको मेरे पहले एपिसोड भी पसंद आई होगी। तो आज हम सीखेंगे, समझेंगे कि पैसा कमाने के कितने तरीके। मेरे भाइयों, बड़े बड़े जो 4 तरीके हैं आप जिस तरीके से पैसा कमा सकते हैं। नंबर 1 होता है एज एन एम्प्लॉयमेंट, किसी की मुलाजमत के जरिए। नंबर 2 होता है एज अ सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, खुद अपने लिए काम करके, अपनी मुलाजमत के जरिए। नंबर 3 होता है एज अ बिजनेस ऑनर, बिजनेस सिस्टम के जरिए। नंबर 4 होता है एज एन इन्वेस्टर, सरमायाकारी के। पैसा कमाने से भी ज़्यादा अहम बात यह है कि आप पैसा कैसे कमाते हैं। आमतौर पर हम सिर्फ ये देखते हैं कि कौन कितना पैसा कमा रहा है, ये नहीं देखता कि कैसे और ना ही ये देखता है कि पैसा कहाँ से आ रहा है। आप पैसा कमाने के लिए मुलाजमत करते हैं, अपना वक्त सर्फ करते हैं, महारतें इस्तेमाल करते हैं, जिस्मानी तवानाई खर्च करते हैं या सरमायाकारी के जरिए पैसा कमाते हैं। ज़रा अंदाज़ा लगाइए कि आप मुंदरजा ज़ैल में से किस तरीके से, किस ज़रिए से पैसा कमाते हैं, जो मैंने ऊपर 4 बयान। सबसे पहला जो तरीका है वो है, मैंने बताया है एम्प्लॉयमेंट, किसी की मुलाजमत के ज़रिए। हमारी ज़्यादातर अक्सरियत किसी की मुलाजमत को अपनी कामयाबी और ज़िंदगी का मिराज समझती है। मुलाजमत हासिल करने, उसे बरकरार रखने और उसी में आगे बढ़ने के लिए तालीम हासिल करते हैं। इनकी ज़िंदगी का मतमता नज़र एक अच्छी और महफूज नौकरी होता है। असातिज़ा, अहबाब और अहले खाना मुलाजमत के लिए बचपन ही से हमारे जहन साजी शुरू कर देते हैं, हमारे जहन की प्रोग्रामिंग करना शुरू कर देते हैं और इसी के लिए हमें तैयार करते हैं। हमें बताया जाता है कि स्कूल जाओ और दिल लगाकर तालीम हासिल करो ताकि एक अच्छी नौकरी मिल सके, एक अच्छी नौकरी हासिल करो ताकि किसी अच्छी जगह तुम्हारी शादी हो सके, अच्छी नौकरी हासिल करो, मुस्तकबिल महफूज कर सको, वगैरह वगैरह। मगर हम ये भूल जाते हैं कि लफ्ज़ नौकरी नौकर से निकला है, गुलामी है ये। और इसके नतीजे में क्या होता है कि हम सारी उम्र नौकरों वाला ही हमारे साथ सलूक होता है, जो हम अपने घरों में घरेलू नौकरों से करते हैं। सीधी सी बात है, नौकर तो नौकरी होता है, चाहे वो 5,000 तनख्वाह ले, चाहे वो 50 लाख रुपए तनख्वाह ले। मैं आप अपने वक़्त का तबादला, यानी आप इनकम क्रिएशन में आप अपने वक़्त का तबादला रकम से करते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आप उस वक़्त तक पैसे नहीं कमा सकते जब तक आप अपना ज़ाती तौर पर खुद काम ना करें। खा कोई काम कूड़ा उठाने वाला जमादार हो या चंद हज़ार महाना पर काम करता हो, या कोई मरूफ सर्जन जो कई लाख रुपए महाना लेता है। दोनों सूरतों में रुपया कमाने के लिए आपको अपना वक्त देना पड़ता है, यानी जितने घंटे काम उतनी ही आमदनी। बदकिस्मती से ये एक ऐसा सफर है जो कभी नहीं रुकता। इसी वजह से इनकम क्रिएशन को टाइम ऑफ मनी कहा जाता है। इसका सबसे बड़ा पहलू यह है कि जैसे ही आपका सफर रुकता है, आपकी आमदनी रुक जाती है। इसका मतलब यह हुआ कि जो अफराद किसी हादसे या बीमारी की वजह से काम नहीं कर पाते या मुअम्मर हो जाते हैं, हो जाने की वजह से उन्हें काम नहीं मिल पाता, तो वो अहम ज़रूरियात पूरी करने के लिए भी रकम मुहैया नहीं कर पाते। दूसरा होता है, नंबर 2 पे आता है खुद अपने लिए काम करके अपना निज़ाम चलाना, यानी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, स्मॉल बिजनेस जिसको बोलते हैं। वो लोग जो किसी की मुलाजमत को या दूसरों के अहकामात को बजा लाना पसंद नहीं करते, वो अपनी खुददारी, हिम्मत और मुस्तकिल मिजाजी पर यकीन रखते हैं। वो किसी के लिए काम करने की बजाय खुद अपने लिए काम करना पसंद करते हैं। उसके फ़ायदे उन्हें ये होते हैं कि ये अपने बॉस जो हैं खुद होते हैं, यानी मालिक भी खुद तो नौकर भी खुद।
انہیں کسی کی باتیں نہیں سننا پڑتی، کام کے اوقات منتخب کرنے میں انہیں آزادی ہوتی ہے۔ مزید یہ کہ یہ افراد جتنا کام کر سکیں اتنا کما سکتے ہیں، اس وجہ سے ان کی آمدنی ملازمت پیشہ ور افراد سے بہت بہتر ہوتی ہے۔ ایسے افراد میں بیشتر ڈاکٹر یا انجینئر حضرات، وکلا، مشیر ہو گئے، ٹرینرز ہو پیشوں کے لیے ہنرمند افراد جو اپنا کام خود کرتے ہوں شامل ہیں، جیسے مکینک ہو گیا، پلمبر ہو گیا یا الیکٹریشین وغیرہ۔ یہاں یہ لوگ ایک غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں، ان کا خیال ہوتا ہے کہ اب ان کا کوئی باس نہیں ہے، وہ اپنا ذاتی کام کرتے ہیں۔ در حقیقت ایسا نہیں ہوتا، فرق صرف اتنا پڑتا ہے کہ باس بدل جاتا ہے، اب یہ خود اپنے باس ہوتے ہیں۔ ملازمت پیشہ افراد میں اور ان میں صرف یہ فرق ہوتا ہے کہ ملازمت پیشہ افراد کسی کے لیے کام کرتے ہیں اور یہ لوگ اپنے لیے۔ ان لوگوں کے پاس وقت کی شدید قلت رہتی ہے۔ آپ فائیور وغیرہ پر جو کام کرنے والے آپ دیکھے ہوں گے کہ ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا ہے کسی کو ملنے کا، بھی 24 گھنٹے اپنے کام کے لیے ہی لگے ہوئے ہیں۔ ان لوگوں کے پاس وقت کی شدید قلت رہتی ہے، زیادہ سے زیادہ وقت اپنے کام کو دینا پڑتا ہے۔ اگر یہ اپنے کام کو وقت نہیں دیں گے تو کما نہیں پائیں گے۔ مثال کے طور پر اگر ایک ڈاکٹر اپنے کلینک پر نہیں بیٹھے گا تو وہ کمائے گا کیسے؟ یعنی ان افراد کا پیشہ یا کام اس نوعیت کا ہوتا ہے کہ ان میں ان کی جسمانی موجودگی ضروری ہوتی ہے، ان کی غیر موجودگی میں ان کا کام نہیں چل سکتا، اس لیے یہ اپنا تمام تر وقت اور توانائی اپنے کام میں صرف کرتے ہیں تاکہ بہتر کما سکیں۔ مگر اس دوڑ میں زندگی کے دوسرے پر لطف گوشے ان کی نگاہوں سے دور رہتے ہیں، ان سے چھپے رہتے ہیں۔ اسی تلخ حقیقت کو جو ہے وہ برداشت نہیں کیا جاتا، یہ اپنی زندگی میں آپ ہی رہتے ہیں۔ یعنی آپ اپنا بزنس یا ذاتی کاروبار نہیں چلاتے بلکہ آپ کا بزنس آپ کو چلا رہا ہوتا ہے۔ تیسرے نمبر پہ آ جاتا ہے کہ بزنس اونرشپ جو ہے، یعنی کہ بزنس سسٹم کے ذریعے یہ وہ طریقہ ہے جس میں لوگ بڑے بڑے کاروبار چلاتے ہیں بزنس سسٹم میں، اور سیلف امپلائمنٹ یا اسمال بزنس میں بنیادی فرق یہ ہوتا ہے چھوٹے کاروبار کے لیے آپ خود کام کرتے ہیں جبکہ بزنس سسٹم آپ کے لیے کام کرتا ہے۔ اس طریقہ کار میں سسٹم اور لوگ آپ کے لیے کام کرتے ہیں، اس میں آپ کا ہر وقت موجود ہونا ضروری نہیں ہوتا۔ بزنس سسٹم اس طرح سے ڈیزائن کیا جاتا ہے کہ یہ آپ کی غیر موجودگی میں بھی چل سکے۔ اور چوتھے نمبر پہ آتی ہے انویسٹمنٹ، سرمایہ کاری کے ذریعے۔ اسے سمجھنا بالکل ہی مشکل نہیں ہے، یہ وہ طریقہ آمدن ہے جہاں روپے سے روپیہ کمایا جاتا ہے، یعنی پیسہ پیسے کو کماتا ہے۔ سیدھی سی بات ہے، یہاں پیسہ آپ کے لیے کام کرتا ہے، آپ پیسے کے لیے نہیں، آپ کے پیسے جو ہے وہ پیسے کما رہے ہوتے ہیں۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ پیسے کمانے کے جو طریقے میں نے بتائے ہیں ان میں سے آپ اپنی مرضی سے جو سلیکٹ کر سکتے ہیں، لیکن یہ نہیں ہے کہ میرے پاس پیسہ نہیں ہے، میرے پاس دولت نہیں ہے، میں کوئی کاروبار نہیں کر سکتا ہوں۔ ایسی بات نہیں ہے، آپ کر سکتے ہیں۔ اگلے ایپیسوڈ جو اگلے میں انشاءاللہ بیان کروں گا آپ کو ساری سمجھ آ جائے گی کہ ان میں کیسے کاروبار میں جو ہے کرتے ہیں، کیا طریقہ کار ہے، اور ہم ایک کم آمدن یا کم پیسے کی وجہ سے بھی ہم ایک اچھا کاروبار کر سکتے ہیں۔ اس میں ہمیں سکلز، ہنر اور اپنی سوچ سمجھ سوجھ بوجھ کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو گائز، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، کمنٹس کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں اور ہمارے بھی حوصلہ افزائی ہوتی رہے۔ یہ جو میں کام کر رہا ہوں، یہ میں ویڈیو بنا رہا ہوں، یہ جو آپ کو میں سکلز آپ تک پہنچا رہا ہوں، اس کا مقصد ہی یہی ہے کہ آپ تک جو ہے یہ چیزیں جو ہے جن سے آپ ابھی تک نہیں سمجھ سکے ہیں، آپ تک یہ پہنچائی جائیں گے۔ تو دوستو، دعاؤں میں یاد رکھنا، آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔